ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की सालाना रिपोर्ट जारी। ज्यादा करप्ट ममालिक में पाकिस्तान का दर्जा 117 से बढ़कर 120 हो गया। रिपोर्ट के मुताबिक लोगों के जहनों में करप्शन का तासुर बढ़ गया। करप्शन परसेप्शन इंडेक्स के मुताबिक साल 2018 की निस्बत 2019 में पाकिस्तान का स्कोर गिर कर 32 हो गया। रिपोर्ट के मुताबिक आलमी सतह पर करप्शन में कमी के लिए अमरीका, बरतानिया समेत ज्यादातर ममालिक का किरदार मनफी रहा। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन रोकने के लिए सिफारिशात भी दे दी। सियासत में बड़े पैसे और असर व रसूख को रोका जाए। बजट और अवामी सहूलियात ज़ाती मकासद और मफाद रखने वालों के हाथों में ना दी जाएं। शहरियों को बाइख्तियार बनाया जाए। समाजी कारकुन, जर्नलिस्ट और निशानदही करने वालों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। आलमी इदारे के मुताबिक करप्शन की वजह से शहरियों पर मनफी असरात मुरतब हुए। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट में नैब की तारीफ, इदारे की कारकर्दगी को सराहा गया। रिपोर्ट में लिखा गया कि चेयरमैन नैब जावेद इकबाल की ज़ेर क़यादत कौमी एहतसाब ब्यूरो की कारकर्दगी बेहतर रही। नैब ने करप्शन के 530 रेफरेंसेस दायर किए। बदउनवान अनासर से 153 अरब रुपए निकलवाए। नैब मुलजिमान को सजाएं दिलवाने की शरह 70% है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैलेंज करप्शन है। करप्ट टोला नहीं चाहता कि हुकूमत कामयाब हो। इस्लाहात के बायस सख्त तनकीद का सामना है, मगर घबराने वाला नहीं, ना अपने अहदाफ से पीछे हटूंगा। वजीर आजम का डेवॉस में तकरीब से खिताब मजीद बोले कि बड़ा मुकाबला करप्ट माफिया से है जो हर रोज नई अफवाह लेकर आता है। काबीना में बैठे मायूस चेहरों को कहता हूं, फिक्र ना करें, यकीन है गुड गवर्नेंस के साथ पाकिस्तान तरक्की करेगा। Kashmir is, it's a far more serious problem than people realize, the world realizes. President Trump, head of the most powerful country in the world, he should intervene right now. United Nations or President Trump through the UN. I worry that this will now spill over. Already the army chief has given a statement that the Pakistan side of Kashmir also belongs to India. So this is serious because they're two nuclear armed countries. मसला कश्मीर दुनिया की सोच से ज़्यादा संगीन है। डोनाल्ड ट्रंप और अक़वाम मुत्तहिदा मसला कश्मीर पर सालिस का किरदार अदा करे। वज़ीर आज़म इमरान खान का मुतालबा, कहते हैं भारत पर इंतहा पसंदाना नज़रिए ने कब्जा कर लिया है जो दो एटमी ताकतों में लड़ाई का सबब बन सकता है। मीडिया गुफ्तगू और वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम से खिताब में बोले, पाकिस्तान ने सऊदीया ईरान तसादुम रोकने और अफगान अमन के लिए किरदार अदा किया। हम अब किसी की जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे। सी पैक पर हमें अपने मफाद को देखना है। जो चीज़ हमारे मफाद में है हम उस पर अमल पैरा रहेंगे। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का डिवोर्स में इजहार ख्याल। उनका कहना था, पाकिस्तान की कोशिश है दुनिया को अपने नुक्ता नज़र से आगाह करें। कश्मीर या जनूबी एशिया में हालात बिगड़े तो मईशत पर मनफी असरात मुरतब होंगे। पाकिस्तान का गजनवी बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब तजर्बा। ISPR के मुताबिक मिसाइल मुख्तलिफ नौइयत के वॉरहेड ले जाने की सलाहियत रखता है और जमीन से जमीन 290 किलोमीटर तक हदफ को निशाना बना सकता है। तजर्बा आर्मी स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड की तरबियती मश्क का हिस्सा। सदर मुमलिकत और वजीर आजम की कामयाब तजर्बे पर इंजीनियर्स, साइंसदानों और कौम को मुबारकबाद। कराची समेत सिंध में आटे की कीमत बदस्तूर आसमान पर। फाइन आटा 65 रुपए और चक्की का आटा 70 रुपए किलो फरोख्त। बलोचिस्तान में भी आटा महंगा, 20 किलो का थैला 1300 रुपए तक फरोख्त। फ्लोर मिल्स मालिकान ने गंदम ना मिलने पर आज से बलोचिस्तान भर में मिलें बंद करने का ऐलान कर दिया। रोटी के रेट्स ना बढ़ाने पर नान भाइयों की भी कल से तनूर बंद करने की धमकी। आवाम की बेचैनी बढ़ने लगी। टिड्डी दल का खतरा 3 सूबों तक फैल गया। दस्तावेजात के मुताबिक सिंध, पंजाब और बलूचिस्तान हुकूमतों ने विफाक से 8 जहाज मांग लिए। तीनों सूबों ने टिड्डी दल को खत्म करने के लिए 160 गाड़ियां भी तलब कर ली।
लाहौर में कोरोना वायरस से बचाव के हवाले से इकदामात। अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर वैक्सीनेशन काउंटर कायम कर दिया गया। चीन से आने वाली परवाजों के मुसाफिरों का चेकअप किया जा रहा है। दीगर ममालिक की चीन से होकर पाकिस्तान आने वाली परवाजों के मुसाफिरों का मुआयना लाजमी करार दे दिया गया। कोरोना वायरस ने चीन से अमेरिका, थाईलैंड, कोरिया और जापान का भी रुख कर लिया। चीन में अब तक 17 अफराद हलाक और 571 मुतासर हो चुके। वायरस के बायस फैलने वाली बेचैनी ने स्टॉक मार्केट्स को भी मुतासर कर दिया। वायरस का जोग्राफियाई मरकज समझे जाने वाले चीनी शहर वुहान को लॉकडाउन कर दिया गया है। कोई भी अवामी ट्रांसपोर्ट शहर से बाहर नहीं जा सकेगी। पाक बांग्लादेश टी20 सीरीज ट्रॉफी की रूनुमाई कर दी गई। बाबर आजम का कहना है टीम फॉर्म में है, अच्छा खेलने की कोशिश करेंगे, किसी टीम को आसान नहीं लिया जा सकता। उम्मीद है हारिस रऊफ और एहसान अली डेब्यू करेंगे। बांग्लादेश क्रिकेट टीम के कप्तान महमूदुल्लाह बोले शायकीन को अच्छी क्रिकेट देखने को मिलेगी। पहला टी20 मैच कल दोपहर 2 बजे होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 92 न्यूज़ के साथ मैं हूं फाइक महमूद और दुनिया के सबसे बड़े 360 डिग्री वर्चुअल स्टूडियो में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान का डेफॉस में ब्रेकफास्ट मीट से खिताब, तो दूसरी जानिब गजनवी मिसाइल का कामयाब तजर्बा इसी बुलेटिन में। मैं हूं सफदर अली और मैं हूं सना जावेद। बुलेटिन का आगाज करते हैं। अहम खबर आपको दे, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की सालाना रिपोर्ट जारी कर दी गई। ज्यादा करप्ट ममालिक में पाकिस्तान का दर्जा 117 से बढ़कर 120 हो गया। रिपोर्ट के मुताबिक लोगों के ज़हनों में करप्शन का तासुर बढ़ गया। करप्शन परसेप्शन इंडेक्स के मुताबिक साल 2018 के निस्बत 2019 में पाकिस्तान का स्कोर गिरकर 32 हो गया। रिपोर्ट के मुताबिक आलमी सतह पर करप्शन में कमी के लिए अमेरिका, बरतानिया समेत ज्यादातर ममालिक का किरदार मनफी रहा। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की सालाना रिपोर्ट जारी कर दी गई है। ज्यादा करप्ट ममालिक में पाकिस्तान का दर्जा 117 से बढ़कर 120 हो गया है। बात करते हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सुहेल इकबाल भट्टी से। सुहेल इकबाल भट्टी, लोगों के जहनों में करप्शन का तासुर बढ़ गया और क्या मदरजात हैं रिपोर्ट के? जी देखिए, बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने ये रिपोर्ट जारी की है जिसमें हैरानकुन तौर के ऊपर ये बताया गया कि 2018 के मुकाबले में 2019 में करप्शन में इजाफा हुआ। यही वजह कि पाकिस्तान के दर्जे में भी उस पॉइंट ऑफ व्यू से कमी आई है। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट ये कि जहाँ पर नैब की जानिब से की जाने वाली रिकवरी और नैब की काविशों को अप्रिशिएट जरूर किया गया है, लेकिन उसके साथ साथ करप्शन की रोकथाम के लिए भी बहुत अहम सिफारिशात पेश की गई हैं ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जानिब से। बिलखुसूस जो पाकिस्तान का पॉलिटिकल सिस्टम है उसके तनाजुर के अंदर बहुत सी सिफारिशात पेश की गई हैं। इसमें कहा गया है कि जो पाकिस्तान के अंदर जो मुख्तलिफ लॉबीज होती हैं पॉलिटिक्स के मैदान के अंदर, और उसके साथ जो लोग मुख्तलिफ सियासतदान और मुख्तलिफ जो हुकूमतों में मुख्तलिफ समाजी और फलाही मनसूबों के हवाले से, जो तरक्याती मनसूबों के हवाले से जो रकम का अजरा होता है उसमें करप्शन के बहुत ज़्यादा इम्कानात होते हैं। उसको पाकिस्तान के अंदर रोकने की अशद ज़रूरत है। उसके साथ जब वीक पॉलिटिकल सिस्टम हो तो उसके अंदर भी करप्शन के मौके बढ़ने के खदशात होते हैं। उस जानिब भी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने अपनी रिपोर्ट में इशारा किया है और पाकिस्तान को हवाले से बिलखुसूस मुतअद्दिद सिफारिशात पेश की गई हैं ताकि करप्शन पर आने वाले दिनों में, महीनों में उस पर काबू पाया जा सके। जी सही, बहुत शुक्रिया आगाह करने के लिए। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की सालाना रिपोर्ट जारी कर दी गई है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की सालाना रिपोर्ट जारी कर दी गई। ज्यादा करप्ट ममालिक में पाकिस्तान का दर्जा 117 से बढ़कर 120 हो गया है। रिपोर्ट के मुताबिक लोगों के ज़हनों में करप्शन का तासुर बढ़ गया है। करप्शन से मुतालिक ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट में नैब की तारीफ की गई है। मौजूदा चेयरमैन जावेद इकबाल की ज़ेर क़यादत नैब की कारकर्दगी बेहतर रही। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल नैब ने पाकिस्तान में सिर्फ एक साल में बदउनवान अनासर से 153 अरब रुपए रिकवर किए। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के मुताबिक नैब ने एक साल में करप्शन के कुल 530 रेफरेंसेस दायर किए। नैब की जानिब से मुलजिमान को सजाएं दिलवाने की शरह 70% रही, जो काबिल सताइश है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जानिब से सालाना रिपोर्ट का इजरा कर दिया गया है। नैब की करप्शन से मुतालिक आगाही मुहिम को सराहते हैं। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल साल 2019 के दौरान चेयरमैन नैब जस्टिस जावेद इकबाल की सरबराही में नैब के इकदामात की मोतरफ नजर आया है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल
اور بڑھتی ہوئی کرپشن روکنے کے لیے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی سفارشات سامنے آ گئیں۔ سیاست میں پڑے پیسے اور اثر و رسوخ کو قابو کیا جائے، بجٹ اور عوامی سہولیات ذاتی مقاصد اور مفاد رکھنے والوں کے ہاتھوں میں نہ دی جائیں، سیاسی فائنانسنگ کو کنٹرول کیا جائے، سفارش کرپشن روکنے کے لیے لابیز کو ریگولیٹ کیا جائے۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی یہ سفارش مزید کہا کہ الیکٹورل ساکھ مضبوط کی جائے، غلط تشہیر پر پابندی لگائی جائے۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے شہریوں کو بااختیار بنانے کی سفارش کر دی۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ حکومت کے خلاف چارج شیٹ ہے۔ پیپلز پارٹی رہنما شیری رحمان کا رد عمل سامنے آ گیا۔ کہتی ہیں ہم تو بہت پہلے کہہ چکے ہیں اس دور حکومت میں کرپشن بڑی ہے۔ وزیر اعظم نے گزشتہ حکومتوں پر کرپشن کے الزامات لگائے۔ عالمی ادارے نے احتسابی سرکار کو بے نقاب کر دیا۔ سعید غنی بولے رپورٹ نے عمران خان کے دعووں کو بے نقاب کر دیا۔ رپورٹ اس بات کا ثبوت ہے کہ 1.5 سال میں ملک ہر حوالے سے پیچھے چلا گیا۔ پاکستان کا زمین سے زمین پر مار کرنے والے بیلسٹک میزائل غزنوی کا کامیاب تجربہ۔ ISPR کے مطابق غزنوی میزائل 290 کلومیٹر تک ہر قسم کے وار ہیڈز لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ بیلسٹک میزائل کا تجربہ آرمی اسٹریٹجک فورس کمانڈ کی تربیتی مشق کا حصہ ہے۔ آپ کو بتائیں کہ کامیاب تجربہ کیا گیا ہے بیلسٹک میزائل کا۔ پاکستان نے دشمن پر ایک بار پھر دھاک بٹھا دی۔ بیلسٹک میزائل غزنوی کا کامیاب تجربہ۔ ISPR کے مطابق بیلسٹک میزائل غزنوی زمین سے زمین پر 290 کلومیٹر تک اپنے ہدف کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ میزائل مختلف قسم کے وار ہیڈز لے جانے کی صلاحیت کا حامل ہے۔ میزائل تجربہ پاک فوج کے اسٹریٹجک کمانڈ فورسز کی تربیتی مشقوں کا حصہ ہے، جن کا مقصد دن اور رات میں آپریشنل تیاریوں کا جائزہ لینا ہے۔ اسٹریٹجک پلانز ڈویژن کے DG لیفٹیننٹ جنرل ندیم ذکی منج نے مشقوں کا مشاہدہ کیا۔ لیفٹیننٹ جنرل ندیم ذکی منج نے میزائل تجربے میں اعلیٰ پیشہ ورانہ معیار کی تعریف کی۔ کہا کہ اسٹریٹجک فورسز کی صلاحیتوں پر مکمل اعتماد ہے۔ غزنوی میزائل کے کامیاب تجربے پر صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی، وزیر اعظم عمران خان، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی ندیم رضا اور مسلح افواج کے سربراہان نے قوم کو مبارکباد دی۔ فیصل رضا خان، 92 نیوز، اسلام آباد۔ اور وزیر اعظم عمران خان نے امریکی نشریاتی ادارے CNBC کو انٹرویو میں ایک بار پھر بھارت کا اصل چہرہ دنیا کو دکھا دیا۔ کہتے ہیں بھارت پر انتہا پسندانہ نظریے کا قبضہ ہے، مسئلہ کشمیر دنیا کی سوچ سے بھی زیادہ سنگین ہے۔ اسی پر دیکھیے یہ رپورٹ۔ وزیر اعظم عمران خان کی ایک بار پھر عالمی فورم پر پاکستانی قوم کے جذبات کی ترجمانی۔ ڈیووس میں ورلڈ اکنامک فورم کے موقع پر امریکی نشریاتی ادارے CNBC کو انٹرویو میں وزیر اعظم نے مودی حکومت کا اصل چہرہ بے نقاب کر دیا۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ کشمیر کا مسئلہ دنیا اور لوگوں کی سوچ سے بھی زیادہ سنگین ہے۔ انہوں نے بھارت کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ وہاں انتہا پسندانہ نظریے کا قبضہ ہے جو ہندوتوا یا RSS کا نظریہ ہے۔ Because Kashmir is, it's a far more serious problem than people realize, the world realizes. The problem is that India has been taken over by an extremist ideology, which is called Hindutva or the RSS. وزیر اعظم کا کہنا تھا RSS کے بانی نازیوں سے متاثر تھے۔ وہ نسل پرستی کو پسند کرتے تھے اور نسلی بنیاد پر مسلمانوں کے قتل عام پر یقین رکھتے تھے۔ RSS, if you Google RSS founding fathers, they were inspired by the Nazis. They admired the Nazis. Then they admired their racial purity. They believed in the ethnic cleansing of Muslims. عمران خان نے مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ بھارت نے 80 لاکھ کشمیریوں کو 5 اگست کے بعد کرفیو اور لاک ڈاؤن میں رکھا ہوا ہے۔ بھارت نے کشمیر کی تمام سیاسی قیادت کو بند کیا ہوا ہے، جبکہ ہزاروں نوجوانوں کو وادی سے باہر بھیج دیا گیا ہے۔ Since 5th August, they basically put 8 million people under curfew, under siege. They whisked away all their political leaders. They picked up teenagers, thousands of teenagers taken out of Kashmir. So it's a serious situation. And why do I say it's serious? Because I worry that this will now spill over. Already the army chief has given a statement that the Pakistan side of Kashmir also belongs to India.
So this is serious because they're two nuclear armed countries. वज़ीर आज़म इमरान खान का मजीद कहना था कि सदर ट्रंप को फौरी तौर पर मसला कश्मीर के हवाले से मुदाखलत करनी चाहिए और अक़वाम मुत्तहिदा का इस्तेमाल करना चाहिए। उन्होंने अमरीका ईरान तनाज़े को भी तबाहकुन करार दे दिया। That's why I want President Trump, head of the most powerful country in the world, he should intervene right now. United Nations or President Trump through the UN. दूसरी जानिब इमरान खान का अमरीकी जरीदे फॉरेन पॉलिसी से बात करते हुए कहना था कि इस वक्त अमरीका और पाकिस्तान के लिए अफगानिस्तान बहुत अहमियत रखता है। अफगानिस्तान के बाद जिस मुल्क को सबसे ज्यादा अमन की तलाश है वो पाकिस्तान है। अफगानिस्तान सेंट्रल एशिया की तिजारती राहदारी है, वहाँ अमन बहुत जरूरी है। वज़ीर आज़म ने मजीद कहा कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैलेंज करप्शन है। करप्ट टोला नहीं चाहता कि हुकूमत कामयाब हो। इस्लाहात के बायस सख्त तनकीद का सामना है, मगर घबराने वाला नहीं, ना अपने अहदाफ से पीछे हटूंगा। वज़ीर आज़म का डिवोर्स में तकरीब से खिताब में कहना था कि बड़ा मुकाबला करप्ट माफिया से है जो हर रोज नई अफवाह उड़ाता है। काबीना में बैठे मायूस चेहरों को कहता हूँ फिक्र ना करें, यकीन है गुड गवर्नेंस के साथ पाकिस्तान तरक्की करेगा, अपने आदाब से किसी भी सूरत पीछे नहीं हटूंगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि बड़ा मुकाबला करप्ट माफिया से है जो हर रोज नई अफवाह उड़ाता है। काबीना में बैठे मायूस चेहरों को कहता हूँ फिक्र ना करें। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं सीपैक के हवाले से हमें अपने मफाद को देखना है, जो चीज़ हमारे मफाद में है हम उस पर अमल पैरा रहेंगे। खित्ते की सूरत हाल पर जारी बयान में मजीद बताया कि अमरीकी सदर जल्द पाकिस्तान आने के ख्वाहिशमंद हैं। पाकिस्तान की कोशिश है दुनिया को अपने नुक्ता नज़र से आगाह करे। कश्मीर या जनूबी एशिया में हालात बिगड़े तो मईशत पर मनफी असरात मुरतब होंगे। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि सीपैक के हवाले से हमें अपने मफाद को देखना चाहिए। मुल्क के 3 सूबों के मुख्तलिफ मकामात पर पोलियो वायरस की तस्दीक हो गई। पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान के 11 सीवरेज पॉइंट्स पर टाइप 1 पोलियो वायरस पाया गया। ज़राए के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा के गटर पोलियो वायरस से पाक निकले। पोलियो वायरस की तस्दीक के लिए नमूने 10 दिसंबर ता 9 जनवरी को लिए गए थे। इस पर बात करते हैं इस्लामाबाद से अपने नुमाइंदा हुसैन अहमद से। हुसैन अहमद, पोलियो वायरस की तस्दीक हो चुकी है मुल्क के 3 सूबों से, महकमा क्या कर रहा है? जी बिल्कुल, ये पोलियो वायरस की तस्दीक के लिए जो नमूने हैं ये 10 दिसंबर से 9 जनवरी के लिए जो है वो लिए गए थे और अब उनकी रिपोर्ट जो है वो सामने आई है और ज़राए का ये कहना है कि मुल्क के 3 सूबों के गटरों में जो है वो पोलियो वायरस की तस्दीक हुई है और ज़राए के मुताबिक पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान के 11 सीवरेज पॉइंट्स पर जो है वो ये वायरस जो है वो पाया गया है। इसके अलावा ज़राए का ये भी कहना है कि खैबर पख्तूनख्वा के जो इलाके हैं उनमें भी जो है ये वायरस जो है वो निकला है और ज़राए वजारत सेहत जो है उनका ये कहना है कि पेशावर, DI खान के जो गटर हैं उनमें भी पोलियो वायरस की तस्दीक जो है वो हुई है। कराची, हैदराबाद, लाहौर, पशीन के गटरों में भी जो है वो पोलियो वायरस की तस्दीक हुई है और साथ साथ अगर हम सिंध के दीगर शहरों की बात करें तो हैदराबाद के तुलसीदास पंपिंग स्टेशन के गटर में भी जो है वो पोलियो वायरस जो है वो पाया गया है। इसके अलावा कराची के बल्दिया और रंगी नाला, सोहराब गोड के गटर में पोलियो वायरस जो है वो पाया गया है। बलूचिस्तान की अगर बात करें तो जिला पशीन के इलाके तरवा के गटर में भी जो है वो पोलियो वायरस पाया गया है। पंजाब की बात करें तो लाहौर के कुछ इलाके हैं और साथ साथ फैसलाबाद और ये जो नमूने हैं ये दिसंबर में जो है वो गए थे, जबकि जनवरी में ये मौसूल हुए थे और सिंध के 7, पंजाब के 3 और बलूचिस्तान के 1 मुकाम पर जो है ये पोलियो वायरस जो है वो पाया गया है। जी सही, बहुत शुक्रिया हुसैन अहमद, आगाह कर रहे थे मुल्क के 3 सूबों के मुख्तलिफ मकामात पर पोलियो वायरस की तस्दीक हुई है। तो दूसरी जानिब लाहौर में कोरोना वायरस से बचाव के हवाले से इकदामात, एयरपोर्ट पर वैक्सीनेशन काउंटर कायम कर दिया गया है। काउंटर पर सिविल एविएशन और महकमा सेहत के अमले को तैनात किया गया है। चीन से आने वाली परवाज़ों के मुसाफिरों का चेकअप किया जा रहा है। इसके अलावा दीगर ममालिक की चीन से होते हुए पाकिस्तान आने वाली परवाज़ों के मुसाफिरों का भी मुआयना लाजमी करार दिया गया है। लाहौर एयरपोर्ट पर वैक्सीनेशन सेंटर कायम कर दिया गया है। काउंटर पर सिविल एविएशन और महकमा सेहत का अमला तैनात है। चीन से आने वाले मुसाफिरों का जायजा लिया जा रहा है।
برطانیہ میں 3.5 سال کی سیاسی غیر یقینی صورتحال ختم ہونے کا امکان ہے۔ بریگزٹ کی راہ میں حائل آخری پارلیمانی رکاوٹ بھی ختم ہو گئی۔ ہاؤس آف لارڈز نے بریگزٹ بل کی منظوری دے دی۔ ایوان نمائندگان نے ہاؤس آف لارڈز کی تجویز کردہ ترامیم مسترد کرتے ہوئے بریگزٹ بل کو منظوری کے لیے دوبارہ ایوان بالا میں بھیج دیا تھا، جہاں بعض اراکین نے حکومتی رویے پر غم و غصے کا اظہار کیا، لیکن مزید کوئی سیاسی تنازع کھڑا کیے بغیر یورپی یونین سے انخلاء کا بل منظور کر لیا گیا۔ بل کو قانون بنانے کے لیے اب صرف ملکہ برطانیہ کی رضامندی کی ضرورت ہے، جو آج ہی ملنے کا امکان ہے، جس کے بعد برطانیہ 31 جنوری کو باضابطہ طور پر یورپی یونین سے الگ ہو جائے گا۔ برطانیہ کے یورپی یونین سے انخلاء کے اسکاٹ لینڈ پر تباہ کن نتائج مرتب ہوں گے۔ اسکاٹش پارلیمنٹ کے سیکریٹری جسٹس حمزہ یوسف کا انتباہ، کہتے ہیں اسکاٹ لینڈ کے 62% افراد نے بریگزٹ کے خلاف ووٹ دیا۔ اس اقدام سے لاکھوں افراد کے بے روزگار ہونے کا خدشہ ہے۔ اسکاٹش پارلیمنٹ میں بیورو چیف یو کے غلام حسین عوان سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ The referendum in 2014 ਜਿਹੜਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, the people who wanted us to stay in the United Kingdom, they said if Scotland votes no, you will stay in the European Union. Fast forward 5 years, and for 4 years even, we've been taken out of the European Union already. So all of the lies they told us in 2014, 1, 2, 3, 4, all these things have all changed. So of course, self-determination, independence, matlab hai that people get to decide for themselves. So if people want to decide again, they should be allowed to decide again. Whether the result will be yes or no, the point is the people in Scotland should decide. The Scottish Parliament should decide if there's going to be another vote, not Boris Johnson or Westminster government. Boris Johnson also said he would die in a ditch if they didn't leave European Union on 31st October. So he says some things and then he changes his mind afterwards. But our point is this to Boris Johnson. It's not your decision. Tory government کا decision ہے، ہمارا decision ہے۔ بریگزٹ کے بارے میں مجھے آخری بات یہ بتائیں کہ جب بریگزٹ اگر ہو گیا، جو کہ بالکل ہونے جا رہا ہے، تو جو اسکاٹش پیپل ہیں ان کی کیا لائف آپ چینج ہوتی دیکھ رہے ہیں یا پھر کیا ہوگا؟ Of course, already. Prices of course will end up going up. Just take for example in the supermarket. So many of our goods come from the European Union. At the moment it's tariff free. It doesn't cost anything to come to the United Kingdom, to come to Scotland. This will obviously change after the Brexit, if there's no deal, particularly if there's no deal by December 2020. So people's life will change. It means the poorer will become poorer. Even those who are in the middle, they will become poorer. And in Scotland, we didn't vote for Brexit, so why are we being forced to leave the European Union? پارٹی کے اندرونی معاملات کو میڈیا کے سامنے لانے پر بڑی کارروائی۔ پاکستان تحریک انصاف نے برطانیہ میں پارٹی کے منتخب صدر اور سیکریٹری جنرل کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا۔ اسی پر مزید تفصیلات دیکھیے بیورو چیف یو کے غلام حسین عوان کی رپورٹ میں۔ پارٹی کے اندرونی اختلافات کو میڈیا کے سامنے لانے کا معاملہ۔ پی ٹی آئی برطانیہ کے صدر شرجیل ملک اور جنرل سیکریٹری رومی ملک کو ڈسپلن کی خلاف ورزی پر نوٹس جاری کر دیے گئے۔ تحریک انصاف اوورسیز انٹرنیشنل چیپٹرز UK کے آئرلینڈ کے ڈپٹی سیکریٹری انوار الحق کے مطابق نوٹسز 19 جنوری کو برمنگم میں پارٹی اجلاس کے دوران 2 گروپس میں لڑائی پر جاری کیے گئے ہیں۔ لوگوں نے پہلے 100 روپے کرنا چاہیے تھا نا۔ لڑائی کی وجہ پسندیدہ شخصیات کو میٹنگ میں شامل کرنا تھا، جس پر پی ٹی آئی کی خاتون عہدیداران جنرل سیکریٹری پی ٹی آئی برطانیہ رومی ملک اور ان کے ساتھ آنے والے دیگر عہدیداروں کو اندر آنے سے روک دیا گیا تھا۔ بعد ازاں بات گالم گلوچ اور ہاتھا پائی تک جا پہنچی، جس پر OIC نے دونوں مرکزی رہنماؤں کو شو کاز نوٹسز جاری کر دیے۔ برمنگم میں تحریک انصاف آزاد کشمیر کے سینئر نائب صدر ظفر انور کے اعزاز میں ظہرانہ دیا گیا، جس میں پارٹی کارکنان اور بزنس کمیونٹی کے رہنما شریک ہوئے۔ رپورٹ کر رہے ہیں عابد کاظمی۔ آزاد کشمیر پی ٹی آئی کے سینئر نائب صدر ظفر انور کی پاکستان روانگی سے قبل ان کے اعزاز میں ظہرانہ دیا گیا، جس میں پارٹی کارکنوں اور رہنماؤں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ تقریب کا انعقاد پی ٹی آئی برطانیہ کے رہنما عبدالمعید چودھری کی جانب سے کیا گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مہمان خصوصی ظفر انور نے کہا، تحریک انصاف برطانیہ بھر میں رہنے والے پاکستانیوں اور کشمیریوں کی مقبول ترین جماعت بن چکی۔ پاکستان کی طرح اب آزاد کشمیر میں بھی تبدیلی کی بازگشت سنائی دے رہی ہے۔ ظفر انور، عبدالمعید چودھری، سردار انعام الحق نامی اور زاہد پرویز نے 92 نیوز سے گفتگو میں کہا، مظلوم کشمیریوں کی آواز کو دنیا تک پہنچانے میں برٹش کشمیری اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ یہ پہلا دورہ تھا اور لوگ خوش ہیں اور لوگ تبدیلی کے آزاد کشمیر کے اندر بھی منتظر ہیں۔
ایک اور اس تناظر کے اندر بھی یہ دورہ انتہائی اہمیت کا حامل اس لحاظ سے بن رہا ہے کہ چونکہ کشمیر کے اندر جو پچھلے 165-66 دن کا جو کرفیو لگا ہوا ہے اور جو ایک بڑی جیل کا منظر پیش کر رہی ہے کشمیر، مقبوضہ کشمیر جو ہے، اس کے اوپر نظر آ رہا ہے کہ کوئی نہ کوئی پیش رفت ہونے جا رہی ہے. اور خان صاحب نے 5 فروری کو جو میرپور میں کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے جو جلسے کا اعلان کیا ہے، ہم توقع کرتے ہیں کہ وہ شاید ایک سنگ میل ہو کشمیر کے مسئلے کے حل کی طرف. میں چاہوں کہ ظفر انور صاحب کا جو حالیہ دورہ یو کے ہے یہ بہت ہی کامیاب ہوا. جس طریقے سے انہوں نے پورے یو کے اندر اتنے عظیم الشان جلسے کیے، یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ حلقہ LA2 اور پورے آزاد کشمیر کے اندر تبدیلی کی ہوا چل چکی ہے. آئندہ آنے والے وقت میں آزاد کشمیر میں PTI ایک سونامی بن کر ابھرے گی اور کرپٹ مافیاز کو بہا کر لے جائے گی. ابھی کشمیر کے اندر بھی جو ہے وہ تبدیلی کی ہوا بہت تیزی سے چل رہی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ بہت جلد جو آئندہ آنے والے جو الیکشنز ہیں اس میں کشمیر کے اندر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ 2/3 اکثریت سے کم از کم جو ہے وہ انشاءاللہ آئے گی. پارٹی کارکنان نے چودھری ظفر انور کے دورہ برطانیہ کو اہم پیش رفت قرار دیتے ہوئے کہا کہ آزاد کشمیر میں PTI کی بنیاد رکھنے اور کشمیر میں فعال کردار ادا کرنے میں چودھری ظفر انور کا کردار نمایاں ہے. لندن میں گردوں کی بیماریوں اور ان کے سد باب کے لیے کڈنی ٹرانسپلانٹ آگاہی سیمینار کا انعقاد کیا گیا. اجلاس میں تنظیم کے ٹرسٹیز اور بورڈ آف ڈائریکٹرز نے کڈنی ٹرانسپلانٹ اور ڈونرز کے حوالے سے آگاہ کیا. تفصیلات جانتے ہیں وسیم کاظمی کی رپورٹ میں. لندن کے علاقے ماربل آرچ میں گلوبل کڈنی فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام اجلاس ہوا، جس میں برطانیہ بھر سے ٹرسٹیز اور بورڈ آف ڈائریکٹر سمیت دیگر اہم شخصیات نے شرکت کی. اجلاس کی آرگنائزر ایلا وائن اور چیئرمین اینڈ ٹرسٹی زاہد بھٹی نے بتایا کہ برطانیہ میں گردوں کی بیماریوں میں مسلسل اضافے کے پیش نظر تنظیم میں نئے لوگوں کو شامل کیا گیا ہے تاکہ آگاہی مہم میں تیزی لائی جا سکے. شرکا نے کہا کہ اعضاء عطیہ کرنے کے حوالے سے لوگوں میں آگاہی پیدا کرنے کی ضرورت ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ انسانی جانوں کو بچایا جا سکے. Consider organ donation, and if you ever fill the form, also tell your relatives that you are going to do this noble act. نیکسٹ ایئر کے جو پلانز ہیں جو ہم چیریٹی ایونٹس کرنا چاہ رہے ہیں ان کو ڈسکس کیا ہے. بڑا اچھا اوپن ٹاک ایونٹ تھا اور اس میں کافی ساری نئی آئیڈیاز بھی سامنے آئے ہیں جن کو ہم مزید اپنا ویب سائٹ پہ جاری کریں گے. It's a very good cause which I'm passionate about, and I will be very helpful and dedicated towards this cause, and I will also try my best to spread the awareness all kind of health, mental health or kidney, regarding the kidney health, so it will be my best effort towards it. Today to support the cause, not many people actually could do that, so I'm very grateful for having me today. Donation of organs is really important and will have a huge impact on somebody's life, so if you're going to do it, please do it, because you'll just make somebody's life much better. I think we're going to have a really great year with the Global Kidney Foundation. I think it's going to be really, really productive, busy, and I'm excited about it. جی السلام علیکم. آج میں ہوں ایک بہت امپورٹنٹ میٹنگ اٹینڈ کی. ایک بہت اچھی ایونٹ ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں. اٹس اباؤٹ گلوبل کڈنی. آج کا جو میٹنگ ہے بہت انفارمیٹیو تھا. میں بہت ہی انٹرسٹڈ سے آج اس میں اور انوالومنٹ کروں گی انشاءاللہ آگے بھی, بیکاز اٹس ڈوئنگ سم گریٹ work. So Global Kidney has done some great work and I'm looking forward to doing some more work with them. اجلاس میں کڈنی ٹرانسپلانٹ کے ماہر ڈاکٹرز کو بھی مدعو کیا گیا جنہوں نے اپنی قیمتی آراء سے لوگوں کو آگاہ کیا. وسیم کاظمی 92 نیوز لندن. یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا. دیکھتے رہیے 92 نیوز UK. اسکاٹ لینڈ کے شہر گلاسگو میں ٹیکسی ڈرائیورز کی تنظیموں کا مشترکہ اجلاس ہوا جس میں سٹی کونسل کے SVQ کورس پر گفتگو کی گئی. دیکھتے ہیں شاہد میر کی رپورٹ میں. گلاسگو کے مقامی ہوٹل میں ٹیکسی تنظیموں گلاسگو ہیکنی ایسوسی ایشن اور یونائٹڈ ایسوسی ایشن کا مشترکہ اجلاس ہوا. اجلاس میں گلاسگو سٹی کونسل کی طرف سے سواریوں خصوصاً معذور افراد کی حفاظت کے حوالے سے SVQ کورس سے متعلق آگاہی دی گئی. ٹیکسی ڈرائیورز ایسوسی ایشن کے عہدیداروں کا کہنا تھا کہ اس طرح کے حفاظتی کورسز عوام اور ڈرائیورز کے لیے نہایت مفید ثابت ہوتے ہیں. تمام ٹیکسی ڈرائیورز کو ان میں ضرور حصہ لینا چاہیے. یہ کورس بہت امپورٹنٹ ہے اپنے ڈرائیور واسطے اور یو ول لرن آل دی پرابلمز دیٹ ڈرائیور فیسز
اور کسٹمر سیفٹی اسپیکٹس کے لیے بہت اچھا ہے. اس کورس تو بعد تقریباً ٹیکسی ڈرائیور دی مشکلات ختم ہو جان گیا اور بہتر طریقے نال اپنی ڈیوٹی سرجاب دے گا. آج گلاسگو ہیکنی یونین کی طرف سے یونائٹ یونین کے ممبرز کا بھی شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ انہوں نے آ کے یہاں جوائن کیا اور ہمیں تمام انفارمیشن مہیا کی اور ہم سب کا شکر گزار ہیں. Unite the Union and all the other associations for the benefit of the community, just to make sure that we all get through this course, we pass the course. It's not too difficult for people who are slightly apprehensive about it. PKO جو کورس ہے یہ میں سمجھتا ہوں ڈرائیورس کے لیے جو بہت اچھا ہے. اس میں نالج ہوتا ہے. اس کورس سے جو پوائنٹ ہمیں حاصل کرنے ہیں وہ دیکھنا ہے کسٹمر کو ڈیل کس طرح کرنا ہے, ویل چیئر کس طرح آپ نے کرنا ہے, اس کو اسکول رن کس طرح کرنا ہے. دس از ناٹ آپشن. یہ آپشن تو نہیں ہے ہمارے لیے کہ ہم کریں یا نہ کریں. یہ گورنمنٹ کی طرف سے ہم پر فورس کیا گیا ہے. کورس کاؤنسل نے اسٹارٹ کیتا ہے ڈرائیورز ਲਈ. there's quite a few things ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਨੇ. ਜਿਹੜਾ ਟੋਪੋਗ੍ਰਾਫਿਕਲ ਟੈਸਟ ਸੀ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਐਡ ਕੀਤੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਹਾਇਰ ਟੈਕਨੀ ਡਰਾਈਵਰ ਜਿਤਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਰਨੀਆਂ ਪੈਣੀਆਂ ਤੇ ਟ੍ਰੇਡ ਲਈ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਨੇ. Raise the standard of the taxi driving, the trade for us, and it gives everybody a qualification as well. The course itself, we're going to teach it as Unite, and we'll teach it professionally, and it will help every single driver who joins Unite, and we'll get them through the course. شرکا نے اس کاوش پر گلاسگو سٹی کونسل کو زبردست خراج تحسین پیش کیا. گلاسگو سٹی کونسل کی طرف سے جو ایس وی کے کورس کسٹمر کیئر کورس کے حوالے سے خصوصی گائیڈنس دی گئی جو کہ کسٹمرز اور ٹیکسی ڈرائیور کے لیے آئندہ فیوچر میں بہت ہی یوزفل ہوگا. شاہد میر 92 نیوز گلاسگو اسکاٹ. ادارہ نور الاسلام فیصل آباد کے زیر اہتمام اولڈہم میں محفل ذکر و نعت کا انعقاد کیا گیا جس میں ادارہ نور الاسلام کے بانی الحاج پیر ابو احمد مقصود مدنی نے خصوصی شرکت کی. بہترین کمیونٹی کوریج پر 92 نیوز کو خصوصی ایوارڈ سے نوازا گیا. مزید تفصیلات اعتزاز عاصم کی رپورٹ میں. آقائے کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر گلہائے عقیدت نچھاور کرنے کے لیے ایسٹرن پویلین ہال اولڈہم میں ادارہ نور الاسلام پاکستان کی زیر سرپرستی محفل ذکر و نعت کا انعقاد کیا گیا جس میں ممتاز علماء دین مفتی محمد اعظم اور مولانا قادری زاہد شریف سمیت مقامی شناخواں حضرات نے شرکت کی. میرے نبی کریم علیہ السلام کے دین متین کی یہ شان ہے. میرے نبی کریم علیہ السلام جن کو خدائے ذوالمنن نے ما کان و ما یکون کا علم عطا کیا, پھر بھی میرے رب کریم نے اپنے محبوب کو ارشاد فرمایا محبوب قل رب زدنی علما. تلاوت کے بعد حمدیہ کلام حاجی عبدالقیوم مدنی نے پیش کیا. محفل میں شریک نعت خواں حضرات نے گلہائے عقیدت پیش کر کے محفل میں شریک افراد کے قلوب کو منور کیا. مختصر سی میری کہانی ہے, جو بھی ہے سب ان کی مہربانی ہے, اور جتنی بھی سانسوں نے ان کا نام لیا ہے بس اتنی ہی میری زندگانی ہے. چودھری لال قربان حسین مدنی نے اشعار پڑھے. وہ تیری شان مقصود میں کی دساں, وہ تیری شان مقصود میں کی دساں, وہ تیری عظمت دے شان نہیں سمجھ کوئی نہیں. پیر
पीर अबू अहमद मोहम्मद मकसूद मदनी का कहना था कि दीन इस्लाम का पैगाम लोगों तक पहुँचाने के लिए दिन रात कोशिश करनी चाहिए। जो इंसान दीन का इल्म सीखने के लिए घर से निकलता है, अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत के रास्ते खोल देता है, यानी उस इंसान को जन्नत के रास्तों पे चला देता है। बात यह है जन्नत के रास्ते तभी मिलेंगे जब हम नबी करीम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में दीन मतीन का इल्म हासिल करने के लिए निकलेंगे। और जो लोग दीन मतीन के अदारों के साथ वाबस्ता हैं, मोहब्बत करते हैं, लोगों को दीन मतीन का इल्म देने दिलाने में कोशा हैं, मेरी दुआ है अल्लाह ताला उन सब के ऊपर, उन सब के घरों पे, उन सब के ख़ानदानों पे अपनी रहमतों का नुज़ूल फरमाए। मुफ्ती मोहम्मद आज़म ने कहा, दीन की सबसे बड़ी खिदमत ये है कि जो तालीम हासिल न कर सकें उन्हें तालीम दिलवाई जाए। कारी जाहिद शरीफ ने कहा, इस तरह के प्रोग्राम तवातुर से होने चाहिए ताकि आइंदा आने वाली नस्लों की रहनुमाई हो सके। पीर साहब ने जो खिताब फरमाया है ये हमारे लिए नहायत ही मुफीद जो है वो सबक मोज़ दर्स उन्होंने दिया है। और इस तरह की महाफ़िल हमारी सोसाइटी के लिए, हमारे बच्चों के लिए, मर्द ख़वातीन के लिए नहायत ही ज़रूरी है कि इसका इनकाद किया जाए। यूके और यूरोप में रहने वाले मुसलमानों के लिए बहुत सादत की बात है कि दियार गैर में रहते हुए इस तरह की महफ़िल का इनकाद किया जाता है। और जब भी कभी इस तरह की महफ़िल यहाँ पर होती हैं, स्पेशली आज क़िबला पीर साहब तशरीफ़ लाए, उनका ख़िताब हमने सुना, और जब भी हम इस तरह की बातें और इस तरह के खिताबात सुनते हैं तो हमें बहुत सीखने को मिलता है। अबू अहमद मदनी ने इरशाद अहमद मदनी को सिलसिला तरीक़त चूरा शरीफ का खलीफा मुकर्रर करते हुए उनकी ताजपोशी भी की। मोहम्मद नदीम इरशाद ने कहा, पीर अबू अहमद मोहम्मद मकसूद मदनी ने उनके सर पर दरस्त शफ़क़त रखा है, जबकि चौधरी खालिद ने कहा, ऐसी महाफिल का इनकाद बहुत ज़रूरी है। पीर साहब ने दीन इस्लाम और इंसानियत की खिदमत के लिए मेरे सर पर शफ़क़त का हार रखा है। अल्लाह पाक से दुआ गो हूँ मुझे सिरातुल मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। ये सब मेरे वालिदैन की दुआओं का सिला है। मैं शुक्रगुजार हूँ अपने करीबी रिश्तेदार और पीर भाइयों का जिन्होंने मेरी मदद की। आखिर में बरतानिया में दीन इस्लाम की इशाअत और मुआशरे में बेहतरीन कम्युनिटी खिदमत सर अंजाम देने पर 92 न्यूज़ UK को ख़ुसूसी अवार्ड से भी नवाजा गया। इत्तेज़ाद आसिम चौधरी, 92 न्यूज़, मैनचेस्टर। गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला हाफिज़ हफीज़ुर रहमान अहम तरीन दौरे पर मुत्तहिदा अरब अमारात में हैं, जहां वो साबिक पाकिस्तानी सफ़ीर जावेद मलिक के ज़ेरे इंतज़ाम अपने सूबे में सियाहत के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तानी और गैर मुल्की सरमायाकारों से मुलाकातों में मसरूफ़ हैं। दुबई आमद पर उन्होंने सरमायाकारों की एक तकरीब में भी शिरकत की, जिसका अहवाल जानते हैं सैयद मुदस्सिर खुशनूद की रिपोर्ट में। गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला भी पाकिस्तान की सयाहत के सफ़ीर बन गए। हाफिज हफीजुर रहमान इन दिनों मुत्तहिदा अरब अमारात के दौरे पर हैं, जहां वो सरमायाकारों को सूबा बल्तिस्तान में सरमायाकारी के लिए कायल कर रहे हैं। तकरीब का दुबई में इनकाद साबिक सफ़ीर जावेद मलिक ने किया। तकरीब में पाकिस्तानी और गैर मुल्की सरमायाकारों की कसीर तादाद ने शिरकत की। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान हाफिज हफीजुर रहमान ने शुरका को जन्नत नज़ीर वादी में सरमायाकारी करने के फ़वाइद पर ब्रीफिंग दी और इन्हें अपने इलाके के खूबसूरत मनासिर की तारीख से आगाह किया। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान हाफिज हफीजुर रहमान का 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि वो सरकारी सतह पर मीटिंग्स कर रहे हैं और कोशिश करेंगे जो अच्छे आइडियाज़ मिलेंगे वापस जाकर इन पर काम शुरू किया जाएगा। मैं यहाँ पे परसों हमारी कम्युनिटी से भी एक एड्रेस है, उसी के लिए मैं यहाँ पे आया था। फिर चूँकि ये जो मीटिंग्स हो रही हैं इसकी ऑफिशियल हैसियत है और हम कोशिश करेंगे कि जो अच्छे आइडियाज़ मिलेंगे, जो अच्छे हमें यहाँ से प्रपोजल्स मिलेंगे। उनका मजीद कहना था कि वो गिलगित बल्तिस्तान के खादिम हैं, इनके इलाके में इंफ्रास्ट्रक्चर का मसला था, इसके लिए भारी सरमायाकारी चाहिए। इस सिलसिले में पाकिस्तानी सरमायाकारों से बात जारी है, इन्हें टैक्स में रिलीफ दिया जाएगा ताकि वो सरमायाकारी कर सकें। लोग दिलचस्पी ले रहे हैं, अब हम पे डिपेंड करता है कि हम कितना फॉलोअप करते हैं और इन लोगों से जो है वो काम लेते हैं। चूँकि हमारा एक बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट है, उसकी जो मीटिंग यहाँ होती है हम उनको पास करते हैं, वो फिर उसके बाद वो फॉलोअप करते हैं। उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला। तकरीब के मेज़बान और साबिक सफ़ीर जावेद मलिक का इस मौके पर कहना था कि हाल ही में पाकिस्तान को सयाहती मुल्क का दर्जा मिला है, जिसमें शमाली इलाकों का अहम किरदार है, इसलिए पाकिस्तान की सयाहत को फ़रोग़ देने के लिए ये तकरीबात की जा रही हैं। पाकिस्तान को जो अभी रिसेंटली टूरिस्ट डेस्टिनेशन के तौर पर दुनिया में
ایک مقام ملا ہے اس میں جو ہمارے ناردرن ایریاز ہیں خصوصاً گلگت بلتستان کے ایریا اس کی ایک بہت اہم رول ہے. تو ہم نے اس چیز کو اجاگر کرنے کے لیے یہاں پہ ٹورزم کو پروموٹ کرنے کے لیے جو ہے کچھ ملاقاتیں ہوئی ہیں ٹور آپریٹر سے, یورپین سے بھی, عرب ٹور آپریٹر سے بھی ملاقات ہوئی ہے. اس کے علاوہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ جو فیسلٹیز ہیں ہوٹلز کی اور اس کے ساتھ ساتھ جو وہاں کی جو ہماری ٹورزم کی فیسلٹیز ہیں ان کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے, انفراسٹرکچر کے اندر انویسٹ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ جو ایک ویسٹرن ٹورسٹ ہے یا ایک عرب ٹورسٹ ہے یا جو بھی انٹرنیشنل ٹورسٹ ہے جو وہاں پہ جائے تو وہ اسی طرح کی فیسلٹیز جو اس سے وہ یوز ٹو ہے وہ اس کو وہاں ملے. تقریب میں غیر ملکی سرمایہ کاروں نے بھی شرکت کی اور پاکستان میں سیاحت کے شعبے خاص طور پر شمالی علاقہ جات میں سرمایہ کاری کرنے کی خواہش کا اظہار کیا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید مدثر خوشنود, دبئی, متحدہ عرب امارات. پاکستان تحریک انصاف سعودی عرب کی پارٹی ممبرشپ مہم کا دوسرا مرحلہ مکمل ہو گیا. ایم سی کی تعداد 38 سے بڑھ کر 78 ہو گئی جبکہ مینجمنٹ کمیٹی بھی تحلیل کر دی گئی ہے. رپورٹ کر رہے ہیں جدہ سے عدیل ریاض. پاکستان تحریک انصاف سعودی عرب کے صدر عقیل ارائن, نائب صدر قاضی الیاس, جنرل سیکرٹری خواجہ عماد سمیت دیگر نے جدہ میں پریس کانفرنس کی جس میں انہوں نے بتایا کہ تحریک انصاف پارٹی ممبرشپ مہم کے دوسرے مرحلے میں ایم سیز کی تعداد میں دگنا اضافہ ہوا ہے. انہوں نے کہا جلد ریاض, مکہ اور دمام کا تنظیمی ڈھانچہ مکمل کرنے کے لیے الیکشن شیڈول کا اعلان کیا جائے گا اور تیسرے مرحلہ میں مدینہ, ابہا, خمیس اور دیگر شہروں میں ممبرشپ مکمل کر کے باڈیز مکمل کی جائیں گے. ہم نے تقریباً 8 شہروں سے نمائندے لیے, ریاض شہر سے ہم نے 2 نمائندے لیے کیونکہ ریاض بہرحال ایک بڑا سٹی ہے. ان ممبران نے بڑا زبردست کام کیا, انہوں نے ماشاءاللہ بڑی دن رات محنت کی. اس میں خصوصی طور پہ ریاض سٹی اور دمام سٹی اور مکہ ان 3 شہروں میں ممبرشپ ایک بڑے عرصے کے بعد ممبرشپ ہوئی. اور عرصے کے بعد اس لیے کہہ رہا ہوں, میں تھوڑا سا یہ بھی بیان کر دوں, یہ 2017 کے بعد پہلی مرتبہ ممبرشپ ہوئی تھی. 2017 کی ابتدا اور 2016 کا اینڈ, اس کے بعد کوئی ممبرشپ نہیں ہوئی ماں سوائے اس ممبرشپ کے جو کہ 2019 کے سپٹمبر میں ہوئی ہے یا اس کے بعد اس ممبرشپ ڈرائیو میں ہوئی ہے. اس کے لیے بہرحال ہمارے ایگزیکٹو مینجمنٹ کمیٹی کے ممبران مبارکباد کے مستحق ہیں. ان کا مزید کہنا تھا کہ ورکرز کنفیوز نہ ہوں, اپنی پارٹی قوانین کا احترام کرتے ہوئے ممبرشپ کریں. ان کا مقصد اوورسیز کی خدمت کرنا ہے. وہ تمام ناراض ورکرز کو دعوت دیتے ہیں اپنی ممبرشپ کریں اور پارٹی کو مضبوط بنائیں. انہوں نے اس عزم کا بھی اظہار کیا کہ پارٹی سعودی عرب میں مزید منظم اور مضبوط ہوگی. ان کا کسی گروپ یا شخصیت سے کوئی اختلاف نہیں, وہ عمران خان کے سپاہی ہیں. عدیل ریاض, 92 نیوز, جدہ. ورلڈ میمن آرگنائزیشن کی انڈر پیٹرن گلوبل یوتھ ونگ کی جانب سے رنگا رنگ M10 کرکٹ لیگ کا اختتام ہو گیا. اختتامی تقریب میں میمن کمیونٹی کی سرکردہ شخصیات سمیت پاکستانی سرمایہ کاروں نے اپنی فیملیز کے ہمراہ شرکت کی. رپورٹ کریں سید مدثر خوشنود. شارجہ کے میدان میں M10 کرکٹ لیگ چوکوں چھکوں کی بہار کے ساتھ اختتام پذیر ہو گئی. 3 روزہ ٹورنامنٹ میں کھلاڑیوں نے خوب چوکے چھکے لگائے اور باؤلرز نے وکٹیں لیں, لیکن فائنل میں بارش نے رنگ میں بھنگ ڈال دیا. ٹورنامنٹ میں 8 ٹیموں نے حصہ لیا لیکن آخری مارکے کے لیے میدان میں اتری تو 2 ٹیمیں, لیکن فائنل بارش کے نام رہا. بارش سے متاثرہ فائنل میں دونوں ٹیموں کو فاتح قرار دے دیا گیا. M10 کی اختتامی تقریب میں فائنلسٹ ٹیموں کو مشترکہ ٹرافی سے نوازا گیا. فائنل میں کامران غنی کی یونائٹڈ اور الطاف محمد علی کی ڈیئر ڈیولز نے رسائی حاصل کی. رنگا رنگ تقریب میں ٹورنامنٹ کا آرگنائزر احمد شیخانی اور جنید احمد مرچنٹ کا 92 نیوز سے خصوصی بات چیت کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ٹورنامنٹ ہماری توقع سے زیادہ کامیاب رہا. بارش کا بھی خوب مقابلہ کیا, کمیونٹی نے بھی بھرپور ساتھ دیا. ایوارڈ تقریب میں سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. جو ٹیم ورک تھا, جو پوری کمیونٹی نے ساتھ دیا, اس کے سامنے بارش نے بھی آف کورس ہار مان لی تھی اور ہم نے اپنا ایونٹ جو ہے اچھے طریقے سے سکسیزفلی کمپلیٹ کیا. اسپانسرز کا, ٹیم اونرز کا, اس کے بغیر یہ پاسبل نہیں تھا. اوبویسلی اٹس این ایکسپینسو ایونٹ ٹو اچیو, لیکن ماشاءاللہ سب نے ہمارا ہاتھ پکڑا اور ہمیں بہت سپورٹ کیا. ٹیم مالکان, شرکا اور میمن آرگنائزیشن کے عہدیداروں کا اس موقع پر کہنا تھا کہ شاندار ٹورنامنٹ منعقد کرانے پر وہ آرگنائزر کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. کھلاڑیوں نے خوب انجوائے کیا. امید ہے کہ اگلی بار اس سے بھی بڑے لیول پر ٹورنامنٹ آرگنائز کیا جائے گا. بارش نے تھوڑا اپسیٹ کیا, لیکن اس کے بعد جنید کی ٹیم, پوری GYW کی ٹیم اتنی جو ہے نا انتھک محنت کی اور ان کا ایک ٹارگٹ تھا اس کو اچیو کرنے کا, تو انہوں نے اس کو اچیو کیا. اور نیکسٹ ایئر بھی ہمارا پلان ہے انشاءاللہ تعالی اس لیگ کو آگے بڑھائیں گے. سب نے بہت محنت کری. ہر ایک لڑکا جو ہے وہ قابل تحسین ہے اور تعریف کے قابل ہے. اور M10 کو کہوں گا کہ بہت اچھے سے انہوں نے آرگنائز کیا, اور اس میں کچھ تھوڑی بہت کمی بیشی رہ گئی تو اس کو اور کمپلیٹ کریں. ہار جیت ہوتی ہے اور انفارچونیٹلی فائنل نہیں ہو سکا, لیکن
فائنل ہوتا تو اور مزہ آتا، لیکن بہرحال میں جو ٹرافی شیئر کر رہا ہوں اپنے بہت اچھے دوست کے ساتھ کر رہا ہوں. آئی ایم ہیپی ٹو ڈو دیٹ. اور اس کے علاوہ آئندہ مجھے امید ہے کہ اس کم عرصے میں ان لوگوں نے اتنا اچھا ٹورنامنٹ آرگنائز کیا، تو آئی ایم شیور کہ جب ان کو وقت ملے گا تھوڑا سا تو یہ تو آئی مین دے ول ڈو ونڈرز. تقریب میں ٹورنامنٹ جیتنے والے ٹیموں کو ٹرافی اور 20,000 درہم کی انعامی رقم دی گئی. نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے کھلاڑیوں کو میڈلز اور شیلڈ سے بھی نوازا گیا. اختتامی تقریب میں پاکستان بزنس کونسل دبئی کے صدر اقبال داؤد، محمود شیخانی، اقبال تابانی، شبیر مرچنٹ اور ٹیم اونرز سمیت پاکستانی بزنس کمیونٹی کی سرکردہ شخصیات نے شرکت کی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ CN مدثر خوشنود، دبئی، متحدہ عرب امارات. اس بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK.